السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اقبال شناسی میں خوش آمدید اپنی آج کے اس ویڈیو میں ہم انتہائی اہم موضوع علامہ اقبال کے عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بات کرتے ہیں ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے والد شیخ نور محمد ایک دیندار آدمی تھے ان پر تصوف کا رنگ بہت زیادہ غالب تھا اور اکثر مقامی علماء کے ساتھ دوستانہ مراسم تھے یہی وجہ تھی کہ علامہ اقبال کی تعلیم و تربیت ایسے اسلامی اور دینی ماحول میں ہوئی تھی کہ اسلام انبیاء، صلاحاء، صوفیاء اور علماء کرام سے محبت آیام تفولت میں ہی ان کی خمیر میں رچ بس گئی تھی اور عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کے شریانوں میں خون بن کر گردش کرتا تھا صحیح بخاری کی حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری محبت تمہارے دل میں اولاد والدین اور پورے انسانی کمبے کی محبت سے بڑھ کر نہ ہو علامہ اقبال بھی عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان کی بنیاد و اساس تصور کرتے تھے اقبال کی طبیعت میں دین اسلام سے محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق ان کے والد شیخ نور محمد کی تربیت کی وجہ سے تھا اس کا اندازہ ہمیں اس واقعے سے ہو سکتا ہے ایک دفعہ ایک بیکاری نے اقبال کے دروازے پر صدا دی اور بری طرح سے اڑ گیا یہ اقبال کے شباب کا زمانہ تھا انہوں نے سائل کو ایک ڈنڈا رسید کیا اور اس کی جولی زمین پر پھینک دی جب یہ ماجرا ان کے والد شیخ نور محمد نے دیکھا تو ان کا دل برایا اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اس حالت میں انہوں نے بیٹے کو جو نصیحت کی اس کو ڈاکٹر علامہ اقبال نے خود رموز بے خودی میں نہایت مؤثر طریقے سے بیان کیا ہے گفت فردا امت خیر الرسل جمع گردت پیش آن مولائے کل غازیان ملت بے ضائے حافظان حکمت رانائے او ہم شہیدان کی دین را حجتن مثل انجم در فضائے ملتن زاہدان و آشکان دل فگار عالمان و آسیان شرم سار درمیان انجمن گردد بلند نال ہائے این گدائے درد من یعنی والد نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد تمام امت جس میں مجاہد حکیم شہید زاہد صوفی عالم اور گنہگار ہر قسم کے لوگ جمع ہوں گے اور اس مجمع میں یہ مظلوم سائل فریاد کرے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے اس کا جواب طلب کریں گے تو میں کیا کہوں گا ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا دل عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معمور تھا اس بارے میں چراغ حسن حسرت فرماتے ہیں ان کی آنکھیں پرنم ہو جاتی تھیں اور قرآن پڑھتے پڑھتے بے اختیار رو پڑتے تھے ظاہر ہے کہ ایسا شخص جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اس قدر عقیدت رکھتا ہو اگر وہ شاعر بھی ہو تو اس کے کلام میں لازمی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت کا اظہار موجود ہوگا علامہ اقبال کے ہاں ایسی بہت سی جھلکیاں موجود ہیں علامہ اقبال کے خیال میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو لوح و قلم بخش دیتے ہیں کہ محمد سے وفا تو تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ و قلم تیرے ہیں اقبال کے عشق رسول کے بارے میں مولانا غلام رسول مہر کہتے ہیں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں مبارک زبان پر آتے ہی چہرہ سرخ ہو جاتا تھا اور آنکھوں میں آنسو براتے آتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے ساتھ حضرت علامہ کا عشق بیان کا متحمل نہیں ان کی تصانیف میں جو اشعار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے ان میں سے ایک شعر بھی ایسا نہیں جسے انہوں نے سنایا ہو اور اس پر بے اختیار اشک بار نہ ہوئے ہوں حکیم علومت ڈاکٹر علامہ اقبال کے کلام میں اگرچہ ہمیں باقاعدہ نعتیں نہیں ملتی لیکن ان کے ہاں لا تعداد اشار ایسے مل جاتے ہیں جہاں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں مثال کے طور پر ایک جگہ فرماتے ہیں اے ظہور تو شباب زندگی جلوہ اد خواب زندگی اے زمین از بارگاہت ارچ آسمان آسمان ازبوسۂ بامت بلند شش جہت روشن زتاب روئے تو ترک و تاجی کو عرب ہندو تو یعنی حضور والا آپ کا ظہور زندگی کا عہد شباب تھا اور آپ کا جلوہ زندگی کے خواب کی تعبیر تھا یا رسول اللہ ہماری زمین نے صرف اس وجہ سے اونچا درجہ حاصل کر لیا کہ آپ کی بارگاہ سے شرف پایا آسمان آپ کے لب بام کو چومنے کی بدولت سربلند ہوا اس کائنات کا ہر پہلو آپ کے روئے مبارک کی چمک دمک سے روشن ہے ترک ہوں یا تاجک ہوں یا عرب ہوں سب آپ کے غلام ہیں اقبال کے نزدیک مسلمان کی فلاح کا راز یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہو جائیں ایک مقام پر فرماتے ہیں از پیام مصطفیٰ آگاہ شو فارغ از ارباب دون اللہ شو یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو سمجھ لے اور اللہ تعالیٰ کے سوائے اور جتنے آقا ہیں ان سے فارغ ہو جا ڈاکٹر علامہ اقبال رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت اور فیض رسانی سے نہ صرف خود مستفید ہونا چاہتے ہیں بلکہ من ہیں کہ ملت اسلامیہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لطف و کرم سے فیضیاب ہو فرماتے ہیں کرم اے شاہ عرب و عجم کے کھڑے ہیں منتظر کرم وہ گدا کہ تو نے عطا کیا ہے جنہیں دماغ سکندری علامہ اقبال کا خیال ہے کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا کی بڑی سے بڑی نعمت کا حصول ممکن ہے بلکہ زمین و آسمان کی ساری عزتیں اور ساری نعمتیں صرف اسی طریقے سے مل سکتی ہیں ہر کے عشق مصطفیٰ سامان اوست، بہر و بر درگوشۂ دامان اوست یعنی جس کی پونجی عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے خشکی اور تری اس کے دامن کے کونے میں بندھے ہوئے ہیں ڈاکٹر علامہ اقبال کا خیال ہے کہ دور جدید کے مادہ پرست ماحول میں جو دانش افرنگ ہمارے ایمان کا چراغ گل کرنے کے درپے ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت و تعلق کی اس چالاک افرنگی سوچ کے خلاف ایک کارگر حربہ ہے خیرہ کر نہ سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف تو اے مولا یسرب آپ میری چارہ سازی کر میری دانش ہے افرنگی میرا ایمان ہے زناری روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور حجاز کے سفر کی تمنا اقبال کے ہاں ابتدا ہی سے موجود تھی اور روایتی انداز میں اس کا اظہار بھی ملتا ہے سر کے بل راہ مدینہ میں جو چلنے لگا شوق پر صدقے تمنا جبیں سائی ہوئی لیکن اقبال کو اپنی لغزش و گناہ اور کوتاہی فکر و عمل کا گہرا احساس تھا شاید احساس ندامت کے سبب وہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری سے گریزاں تھے غالباً اسی لیے وہ ایک جگہ بارگاہ خداوندی میں اس طرح التماس کرتے ہیں تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز مخشر عذر ہائے من پذیر ور حسابم را تو بینی نا گزیر. از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بغیر یعنی اے اللہ تو دونوں جہانوں سے غنی ہے جب کہ میں فقیر بندہ ہوں روز مخشر میرے عذر کو پذیرائی بخشنا اگر میرے نامہ اعمال کا حساب نہ گزیر ہو تو پھر اے میرے مولا اسے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں سے پوشیدہ رکھنا بال جبریل جو علامہ اقبال کا دوسرا اردو مجموعہ کلام ہے اس میں بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دیرینہ محبت کی لاتعداد مثالیں موجود ہیں ایک جگہ فرماتے ہیں وہ دانائے سبل ختم رسول مولائے کل جس نے غبارِ راہ کو بخشا فروق وادی سینا سینہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقاں وہی یاسین وہی طوحا ایک اور مقام پر اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار یوں کرتے ہیں لوہ بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب گمبد آب گینا رنگ تیرے محیط میں خباب عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ ذرہ ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب علامہ اقبال کا خیال ہے کہ زندگی کے جتنے بھی مظاہر ہیں وہ یا تو آفتاب مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیزیاب ہیں یا ابھی حقیقت مصطفی کی تلاش میں سرگرداں ہیں ایک مقام پر ان خیالات کا اظہار اس طرح کرتے ہیں ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو یہ نہ ساکی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو خم بھی نہ ہو بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے نبز ہستی تپش پہ آمادہ اسی نام سے ہے اقبال کا یہ نظریہ ہے کہ جب ارتقاء انسانی کا سفر اپنے نقطۂ کمال کو پہنچتا ہے تو وہ وجود مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کا روپ دار لیتا ہے خلق و تقدیر و ہدایت ابتداست رحمت للعالمین انتہاست یعنی تخلیق تقدیر اور ہدایت ابتدا ہے جبکہ مقام رحمت للعالمین ان کی انتہا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہر مسلمان کے لیے باعث نجات و فلاح ہے لیکن افسوس کہ آج کا مسلمان پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی پاس نہیں رکھتا اسی لیے اقبال تڑپ کر اس طرح کہتے ہیں قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں جب سے مسلمانوں نے رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقوں کو پس پشت ڈال کر دوسروں کی غلامی اختیار کی ہے تو ساری دنیا میں ذلت و خواری کی زندگی گزار رہے ہیں اقبال اس کا علاج بتاتے ہیں کہ اہل اسلام کو مغرب کے اصول زندگی کے بجائے اپنی ملت اور دین اسلام کو گلے لگانا چاہیے اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نکر ہاس ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی علامہ اقبال آج کے سرات مستقیم سے بٹکے ہوئے مسلمان کی رہنمائی کے لیے ایک دفعہ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح سے رہنمائی چاہتے ہیں ایک نظم میں فرماتے ہیں شیرازا ہوا ملت مرحوم کا ابتر اب تو ہی بتا تیرا مسلمان کدھر جائے وہ لذت آشوب نہیں بہر عرب میں پوشیدہ جو ہے مجھ میں وہ طوفان کدھر جائے ہر چند ہے بے قافلہ و راہلہ و ذات اس کو بیا باں سے خودی خوان کدھر جائے اس راز کو اب فاش کر اے روح محمد آیات الہی کا نگہبان کدھر جائے علامہ اقبال کا خیال ہے کہ مسلمانوں کی عزت اور آبرو بس ایک ہی نام سے وابستہ ہے وہ نام ہے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کہتے ہیں در دل مسلم مقام مصطفیٰست آبرو ماں ذنام است یعنی مسلمان کے دل میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے ہماری عزت و آبرو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ہی ہے اقبال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کارواں کا سالار قرار دیتے ہوئے اس نام پر سب کچھ قربان کرنے کو ترجیح دیتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاط کو ہی فلاح و نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں سالار کارواں ہے میر حجاز اپنا اس نام سے ہے باقی آرام جا ہمارا مولانا عبدالسلام ندوی اپنی کتاب اقبال کامل میں فرماتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی شاعری محبت وطن اور محبت قوم سے شروع ہوتی ہے اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا خاتمہ ہوتا ہے